مبشر ظہیر کالیا ہیوی گو کرنل زاہد واٹ از اسٹارٹ مرزا تیمور مرزا تیمور شاٹ نوجوان کرنل تیمور مرزا زاہد ہیوی گو بال نمبر 3 او نمبر 1 نمبر 1 شاٹ او مائی گڈنس دس از ایبسولوٹلی سنسیشنل 19 رنز آ گئے ہیں بالکل کرنا ہے آپ نے شیئر ویڈیو کو گروپ میں بھیجو چینل پہ او تیز بال کرنل زاہد او بہترین کم بیک بہترین کم بیک پہلی 3 بالیں 3 چھکے سامنے ہیں ظہیر کالیا بالنگ پہ ہیں بیٹنگ پہ ہیں فاض میاں چنوں سلوان گیند ہوا میں ہے بڑا کیچ ہوگا ظہیر کالیا ظہیر کالیا ظہیر کالیا لے گئے ہیں وکٹ بالکل فاض میاں چنوں خصوصی مدد سے ندیم ہیوی گو شاٹ پی ایم برانڈ لے گئے ہیں چھکا آ گیا ہے چھکا تیمور مرزا کے بل ہیوی گو ظہیر ٹی ایم زیڈ کے شاٹ او مائی گڈنس پیور کلاس ٹی ایم کلاس ٹی ایم برانڈ ٹی ایم وس زیڈ کے شاٹ کھیلا ہے ونس اگین سکس نمبر 6 دس از مرزا پاکستان کلاس کے بال کے جان فخر ظہیر ونس اگین سب نے ہے تیمور دونوں ہی برانڈ ہیں شاٹ کھیلا اس بار گراؤنڈ شاٹ پہلا رنز آیا ہے سنگل کا اور 6 چھکوں کے ساتھ سکور جب پہنچے گا 40 پہ 40 رنز ایک سنگل کرنل ٹی ایم آمنے سامنے اور شاٹ بریلینٹ ایبسولوٹلی سنسیشنل کرنل زاہد کو شاٹ او مائی گڈنس ایبسولوٹلی فنٹاسٹک مرزا تیمور اوور نمبر 3 جاری ہے فائنل میچ پہلے اننگز شاٹ نو بال کال نو بال کال ایک بار پھر بیک فٹ 65 رنز ہوئے ہیں فور کرنے کے لیے آئے ہیں کون احسان فوجی پہلا بال ڈاٹ بال کر رہا ہے آئے ہائے مدرس او بریلینٹ ایکسٹرا کور کے اوپر کھیلا ہے سجید عمل اناؤنسمنٹ ہے سلوان گیند ہوا میں ہے اس بال روج ون 78 او بورڈ کر دیا ہے احسان فوجی نے 4 لاکھ پہلے انعام اور 2.5 لاکھ دوسرے انعام 5 چھکوں پہ 80,000 روپیہ ونس اگین اور اس بار اچھا شاٹ سنم اقبال کی جانب سے پن شاٹ کے ونس اگین اور تیز بال پانچ سنگل دے کر آگے ناٹ ونس اگین جی چار بال پر 2 چھکے کرنا ہوں گے اور اس بار اچھا شاٹ اور 4 رنز ملیں گے اور اچھا شاٹ 4 رنز ملیں گے آہا اچھا شاٹ 118 رن کا ٹارگٹ ہے ہیئر وی گو جلات خان اگینسٹ عمر بھائی شکرپورا واٹ اے پیس جی نیکسٹ بال جی جلات خان او پہلا چھکا کور کے اوپر سے اجاز احمد شکریہ بھائی جان حمزہ گجر بھائی آپ بھی مہربانی کریں جناب آپ کوئی بھی دوست بھائی ایک دوسرے سیف اللہ بھائی الحمدللہ بھائی جان آپ سنائیں کیسے جی او مائی گڈنس بال ہوا میں ہے دیکھتے ہیں جی فیلڈر ہیں نیچے 6 رنز جی بٹ آن سیکنڈ جی اور یقیناً یہاں پر 6 رنز ہوں گے گریٹ بولا گریٹ سکس او مائی گڈنس اے ججی بٹ اور یہاں پر یقین ہے 6 رنز او مائی گڈنس لگاتار 3 سکس ہیں جی او نو بال ہیئر وی گو او واٹ ا پیس امیر حمزہ فرام گجرا والا ہے جی گیند بازی پر اور یہاں پر 4 رنز بڑھ دے 49 رنز او مائی گڈنس 2 اوور کے ہیوی گو تیسرے اوور کا پہلا بال جلال خان اچھا بال او مائی گڈنس 6 رنز
نیکسٹ بال چاہیے منٹم توڑ دیا شاٹ کھیلا اس بار 68 رنز ہو گئے ہیں 68 رنز جو آپس میں کھیلتے ہیں ٹیٹن لاہور کے طرف سے کھیلے تھے شاٹ کھیلا ہے گیند ہوا میں ہے اور بڑا کیچ ہوگا میچ کیچ ہوگا واٹ اے شاٹ غفار گوگا بالکل گیند کو لے جائیں گے اچھا بال بال ڈاٹ کرنے میں کامیاب امیر حمزہ فرام گجرا والا ہے بارہ بالیں سو چھکے باقی بال اگینسٹ غفار گوگا فرام بورے والا بٹی 11 اور سنم فرام گجرات اور اچھا شاٹ ہے دیکھنا پڑے گا یقیناً 6 رنز ہے محمود بھائی رزق جو ہے وہ میرا مالک تقسیم کرتا ہے کسی ایک دو بندوں کے خلاف ہونے سے ٹیم جو ہے بٹی 11 بورے والا 1 لاکھ وما ٹرافی